Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. 9th class, how are you? Today we will start our lesson number 6. The Qaid's Vian lecture number है हमारा 92. ट्रांसलेशन हम लोगों ने की थी प्रीवियस लेक्चर में, कुछ हम कर चुके थे. आज हम उसकी रिमेनिंग पार्ट करेंगे. कायद्स वियन एंड पाकिस्तान, यानी कायद आज़म का पाकिस्तान के बारे में जो तस्वर था उसके बारे में. ठीक है, पिछले उसमें हमने पढ़ा था कि कायद आज़म ने किस तरह से उसके बारे में बताया था कि पाकिस्तान हमेशा कायम रहने के लिए बना है, आपको इस पे भरोसा रखना है और वो अपने लोगों का जज्बा उभारना चाहते थे. ठीक है, आज हम इसकी रिमेनिंग ट्रांसलेशन करेंगे. टुडे द कायद्स पाकिस्तान इज फेसिंग न्यूमरस चैलेंजेस. टुडे आज कायद्स पाकिस्तान का कायद का पाकिस्तान इज फेसिंग सामना कर रहा है न्यूमरस बेशुमार चैलेंजेस मुश्किलात का. आज कायद का पाकिस्तान बेशुमार मुश्किलात का सामना कर रहा है. वी हैव फॉरगॉटन हाउ मच स्ट्रगल द मुस्लिम्स हैड मेड अंडर द डायनेमिक लीडरशिप ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना. वी हैव फॉरगॉटन, हम भूल चुके हैं, हाउ मच स्ट्रगल, कि कितनी ज्यादा जिद्दोजहद द मुस्लिम्स मुसलमानों ने हैड मेड की थी अंडर द डायनेमिक लीडरशिप, शानदार या नुमाया रहनुमाई में, ऑफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की. हम भूल चुके हैं कि मुसलमानों ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की शानदार रहनुमाई में कितनी ज्यादा जिद्दोजहद की थी. वी कैन ओवरकम आवर प्रेजेंट डिफिकल्टीज by following the Qaid's golden motto faith, unity and discipline. We can overcome, हम काबू पा सकते हैं, our present difficulties, अपनी मौजूदा मुश्किलात पर, by following, पैरवी करने से, the Qaid's golden motto, कायद के सुनहरी असूल के पैरवी करने से, faith, ईमान, unity, इत्तेहाद and discipline और नज़्म व ज़ब्त. हम अपनी मौजूदा मुश्किलात पर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मुदर्जा झैल मकसद, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम की पैरवी करते हुए इन पर काबू पा सकते हैं. हम कायद आज़म के सुनहरी असूल, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम के सुनहरी असूल, ईमान, इत्तेहाद और तंजीम पर अमल करते हुए इन मुश्किलात पर काबू पा सकते हैं. वी कैन मेक आवर नेशन स्ट्रॉन्ग बाय रिमेंबरिंग हिज एडवाइस टू द यूथ. वी कैन मेक आवर नेशन स्ट्रॉन्ग, हम अपनी कौम को मजबूत बना सकते हैं, बाय द रिमेंबरिंग, ये याद रखते हुए, हिज एडवाइस, उनकी नसीहत, टू द यूथ, जो नौजवानों को की. हम अपनी कौम को, उनकी नौजवानों को की गई नसीहत को याद रखते हुए मजबूत बना सकते हैं. इट इज नाउ अप टू यू, वर्क वर्क एंड वर्क. अब ये आप पर मुनहसर है, काम काम और काम, एंड वी आर बाउंड टू सक्सीड, और कामयाबी हमारे लिए यकीनी है. हम अपनी कौम को कायद आज़म की नसीहत जो उन्होंने नौजवानों को की थी याद रखते हुए, ये अब आप पर मुनहसर है, काम काम और काम, और हमारे लिए कामयाबी यकीनी है, याद रखते हुए अपनी कौम को मजबूत बना सकते हैं. ट्रांसलेशन यहाँ तक हमारी कंप्लीट हो चुकी है. नेक्स्ट हम करेंगे क्वेश्चन आंसर जो कि लेसन में दिए गए हैं, पहले वो करेंगे. क्वेश्चंस गिवन विद इन द लेसन. क्वेश्चन नंबर 1 है, व्हाई डिड द कायद हैव टू टेक लॉन्ग टूर्स ड्यूरिंग द अर्ली डेज ऑफ इंडिपेंडेंस. कायद आज़म ने आज़ादी के इब्तदाई दिनों में लंबे दौरे, मतलब पूरे मुल्क के दौरे उन्होंने क्यों किए थे. The Qaid made long tours of the country to raise the spirit of his people. कायद आज़म ने मुल्क के लंबे दौरे लोगों में जज्बा उभारने के लिए किए थे. कायद आज़म ने पूरे मुल्क के दौरे लोगों में जज्बा उभारने के लिए किए थे. क्वेश्चन नंबर 2 है, Why did the Qaid want the oneness of the whole nation? कायद आज़म क्यों पूरी मुल्क की या पूरी कौम की इत्तेहाद चाहते थे, यानी कायद आज़म किस लिए उनका इत्तेहाद चाहते थे. आंसर है, oneness of the people of a nation is necessary for progress. एक कौम का
ایک قوم کے لوگوں کا اتحاد ترقی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. Therefore the قائد wanted his whole nation to be united. اسی لیے قائد اعظم محمد علی جناح اپنی پوری قوم کو متحد دیکھنا چاہتے تھے. کیوں یقین رکھتے تھے؟ یعنی ایک قوم میں اتحاد ہونا بہت ضروری ہے. ایک قوم کے لیے، ایک ملک کی ترقی کے لیے اتحاد ہونا بہت ضروری ہے. اگر ہم میں اتحاد ہی نہیں ہوگا تو اس کو اپنی قوم کو سروائیو کرنا یا اپنی قوم کو ترقی دینا بہت مشکل ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اسی لیے قائد اعظم یہی چاہتے تھے کہ ایک قوم میں اتحاد ہونا چاہیے. کوشچن نمبر 3 ہے آر وی ورکنگ اکارڈنگ ٹو دا ایکسپیکٹیشنز آف دا گریٹ لیڈر. کیا ہم عظیم رہنما کی امیدوں کے مطابق کام کر رہے ہیں؟ آنسر ہے نو، وی آر ناٹ ورکنگ اکارڈنگ ٹو دا ایکسپیکٹیشنز آف آر گریٹ لیڈر. نہیں، ہم اپنے عظیم رہنما کی امیدوں کے مطابق کام نہیں کر رہے. ان فیکٹ، دراصل وی ہیو لیفٹ دا پاتھ وچ ہی شوڈ اس. بلکہ در حقیقت ہم نے وہ راستہ ہی چھوڑ دیا ہے جو انہوں نے ہمیں دکھایا تھا. ٹھیک ہے، کیسے؟ جو انہوں نے پاکستان قائم کیا تھا اسلام کی بنیادوں پر، اور آج اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہم اپنے معاشرے میں، اپنی سوسائٹی میں بہت سی برائیوں کو پاتے ہیں. اسی لیے کہا ہے کہ بلکہ در حقیقت ہم نے جو انہوں نے راستہ، قائد اعظم نے ہمیں راستہ دکھایا تھا، ہم نے اس کو چھوڑ دیا ہے. کوشچن نمبر 4 ہے واٹ از دا ریزلٹ آف نیگلیکٹنگ دا ایڈوائس آف دا قائد. قائد کی نصیحت سے لاپرواہی کا کیا نتیجہ ہے؟ دا ریزلٹ آف نیگلیکٹنگ دا ایڈوائس آف دا قائد is that we are disunited today. قائد کی نصیحت سے لاپرواہی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ہم میں اتحاد نہیں ہے. کیا ہے؟ ہم میں اتحاد نہیں ہے. ایک قوم کے طور پہ ہم اپنے دوسروں سے اپنے مقابلہ کرتے ہیں، ان سے لڑائی جھگڑے میں رہتے ہیں. تو یہی ہے کہ جو ہم نے قائد کی ایڈوائس جو انہوں نے نصیحت کی تھی اس سے لاپرواہی کے بعد یہ ہم آج ڈس یونائٹڈ ہیں، ہم میں اتحاد اور اتفاق نہیں ہے. اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 1 ہمارے پاس. کوشچن نمبر 1 ہے چوز دا کریکٹ آپشن. ویکیبلری میں دیا ہوا ہے، یعنی جو انڈر لائن ورڈز ہیں ان کے آپ نے کریکٹ آپشن، جو نیچے 4 پاسبل آپشنز دیے گئے ہیں ان کے آپ نے کریکٹ سینونیم بتانے ہیں. ٹھیک ہے، وی آر اے نیشن ہی افرمڈ 3 years before the birth of پاکستان. ہم ایک قوم ہے. ہی افرمڈ کو انڈر لائن کیا گیا ہے. اب آپ نے افرمڈ کا سینونیم بتانا ہے. اس کا کریکٹ آپشن ہے said emphatically. کیا آپشن ہے؟ said emphatically، مطلب جس پر زور دے کر کہا، تصدیق کرتے ہوئے انہوں نے کہا. نمبر 2 ہے we have our own distinctive outlook on life. ڈسٹنکٹیو کا سینونیم بتائیں گے. ڈسٹنکٹیو کا مطلب ہے امتیازی، ڈسٹنگوشڈ. آنسر اس کا ہے ڈسٹنگوشڈ. نمبر 3 ہے کیپ اپ یور مورال. مورال کا مطلب آپ نے سینونیم بتانا ہے. آنسر اس کا ہے فورٹیٹیوڈ. فورٹیٹیوڈ، حوصلہ. نمبر 4 ڈو ناٹ بی افریڈ آف ڈیتھ. افریڈ کا میننگ ہوتا ہے اردو میں خوف زدہ. اس کا سینونیم آپ بتائیں گے اسکیئرڈ. ٹھیک ہے. نمبر 5 ہے وی شوڈ فیس اٹ بریولی ٹو سیو دا آنر آف پاکستان اینڈ اسلام. فیس، سامنا کرنا. آنسر اس کا ہے کوپ ود. کوپ ود. اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے ہمارے پاس رائٹ دا اینٹونیمز آف دا فالوئنگ ورڈز. پچھلے ہم نے اس میں سینونیم کیے تھے. ایکسرسائز میں یہ کوشچن دیا ہوا ہے اینٹونیمز کا مطلب اس کے متضاد لکھنے ہیں آپ نے. متضاد: کانفیڈنس، مسٹرسٹ، ڈاؤٹ، ہوپ لیسنس. آنر، ڈس آنر، شیم، ڈسگریس، انسلٹ. بلیف، ڈس بلیف، ڈاؤٹ، مسٹرسٹ. سیپریٹ، یونیفائڈ، جوائنٹ، کنیکٹڈ، یونائٹڈ. یونٹی، ڈسکارڈ، ڈس ایگریمنٹ اور ڈفرینس. ٹھیک ہے. پولیٹیکل، ان پولیٹیکل، ناٹ کنسرننگ پالیٹکس، مطلب کہ جو سیاست سے ریلیٹ نہیں کرتا.
آئی ہوپ کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا اور آپ لوگ اسے اچھے طریقے سے کر لیجئے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.